لائف سٹاک اور ڈیری فارمنگ سے متعلق مکمل رہنمائی حاصل کرنے کے لیے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کو مل سکے ہماری ہر لیٹسٹ ویڈیو۔ جانور کی نسل جتنی بھی بہتر ہو، اس کا شیڈ جتنا بھی اچھا ہو، جانور کے دودھ اور گوشت کی پیداوار اس کو ملنے والی متوازن خوراک سے ہی حاصل ہو سکتی ہے۔ متوازن خوراک کا اہم جز ہے سبز چارہ۔ یاد رہے کہ ایک جانور کو روزانہ اپنے جسمانی وزن کے 10% کے برابر سبز چارے کی ضرورت ہوتی ہے۔ مویشی کو دیا جانے والا سبز چارہ 2 اقسام پر مشتمل ہوتا ہے، ایک گرمیوں کا چارہ، دوسرا سردیوں کا۔ گرمیوں میں ہمیں باجرہ، مکئی، جوار اور ماٹ گراس، جبکہ سردیوں میں ہمیں برسیم، رائی، لوسرن اور جئی وغیرہ بآسانی میسر آتے ہیں۔ یوں تو ہمارے ملک میں خاص طور پر میدانی علاقوں کی آب و ہوا ایسی ہے کہ بہتر منصوبہ بندی سے ہم سارا سال سبز چارہ اپنے جانوروں کو بآسانی میسر کر سکتے ہیں، لیکن چونکہ زرعی پیداوار موسمی تبدیلی مثلاً بارشوں اور موسموں کی شدت پر منحصر ہوتی ہے، اس لیے اکثر سبز چارے کی مسلسل فراہمی ممکن نہیں ہو پاتی۔ اس طرح کی صورتحال میں ڈیری فارمرز مویشی کو خشک چارہ مثلاً بھوسا یا توڑی کھلانے پر مجبور ہوتے ہیں، جن سے مویشی کی دودھ دینے کی پیداواری صلاحیت کم ہو جاتی ہے۔ چنانچہ اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ جانوروں کو سارا سال بہتر اور متوازن خوراک ملتی رہے، چارے کو محفوظ کر لینا چاہیے، کیونکہ جدید ڈیری فارمنگ کے اصولوں کے مطابق چارے کو محفوظ کر کے ہی جانوروں کو سارا سال متوازن خوراک مہیا کی جا سکتی ہے۔